الرحمن الرحیم. السلام علیکم. میں خاور حسین سن دیکھ اپنا فیملی یوٹیوب چینل کے ایچ ولاگ میرپور. امید کرنا سارے پینا پرا ٹھیک ٹھاک ہو سو خیر و خیریت لو سو. اج انشاءاللہ پینا پرا واسطے جس گڈی نا ریویو کرساں سوزوکی میران وی ایکس آر 2015 نا ماڈل دوستو گڈی ماشاءاللہ بہت ہی پیاری گڈی ہے. چلیں دوستو گڈی نا واک راؤنڈ کرانے ہاں. واک راؤنڈ کرنے تو پہلے ریکویسٹ ہے پینا پرا واسطے کتنے پینا پرا میرے چینل دا نیو ہو چینل میرا سبسکرائب کرو بیل آئیکن پریس کرو تو ویڈیو لائک اینڈ شیئر کرو. چلیں دوستو گڈی نا واک راؤنڈ کرانے ہاں. اے دوستو گڈی ہے سوزوکی میران وی ایکس آر 2015 نا ماڈل ہے دوستو گڈی لاہور میں اسٹیشن ہے. ماشاء اللہ بہت ہی پیاری گڈی ہے. اونر نے کہنا بمپر چھوڑی گیا باڈی نے ٹوٹل جینوئن ہے گڈی ٹوٹل جینوئن ہے دوستو گڈی ٹائر اینڈ نیو ٹائر گڈی کو دوستو ڈرائیونگ سائڈ دوستو تک سکنی گڈی دوستو بالکل سکریچ لیس دوستو چھوٹی جی قلم دوستو ہے لگی ہوئی بیک سائڈ تک سکنے ڈگی دوستو چھتر نکنیشن تک سکنا دوستو لیفٹ سائڈ دوستو گڈین تک سکنے ہوں سکرین گڈی نے بونٹ پٹی کے دوستو چیک کرانا گڈی تسیں میں دوستو کوپے تک سک رہے ہو گڈی نے کوئی کریکنگ کو نہیں بہترین ماشاء اللہ انجن گڈ کنڈیشن جی دوستو چلیں دوستو ڈگی چیک کرانے ہیں تھی Thank you.